وہ جو کمبینیشن جو کہتے ہیں نا کہ ٹرائی کا ہوتا ہے کوچ کا, کپتان کا اور سلیکٹر کا, وہ سکسیزفل نہیں ہوا. مجھے تو یہ بڑی مشکل صورتحال لگ رہی ہے, اسپیشلی مینجمنٹ کی, خواب وہ سلیکٹر ہوں, کوچ ہوں, اور ایون آئی تھنک کپتان کے لیے بھی بڑا مشکل ٹائم ہوگا آفٹر دا ورلڈ کپ سروائیو کرنا اور اپنی پوزیشنس پہ رہنا. میں ہمیشہ سے یہی بات کرتا رہا ہوں کہ اگر چینجنگ کی اگر کوئی بات کرنی ہے یا پلیئرس کو چینج کرنا ہے تو اگر آپ نئے لڑکے لے کے آتے ہیں تو میک شیور کریں ان کو سال دو سال ٹیم میں رکھیں, یہ نہ کہ آپ ان کو ایک دو سیریز یا ایک دو میچ کے بعد ڈراپ کر دیں. پہلے یہی دیکھا گیا, میں نے یہ بھی بات پہلے کی ہے کہ جب وہ آپ دو تین سال سے آپ ری بلڈنگ فیز میں رہے, ورلڈ کپ کی تیاری ہو رہی ہے, آل آف اے سڈن جب ٹورنامنٹ آیا تو آپ نے لڑکوں کو چینج کر دیا. چینجنگ کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ آپ پلیئرس کو ایک دو میچ نئے لڑکوں کو لے کے ہیں, ایک دو میچ کے بعد اگر وہ بھی پرفارم نہیں کرتے آپ ان کو بھی نکال دیتے ہیں. تو اگر آپ نے کوئی چینج یا کچھ لانی ہے تو مشکل بنیادوں پہ لانی چاہیے. اگر کوئی کوچ یا کوئی سلیکٹر آتا ہے تو اس کو میکسیمم تین سے چار سال دینے چاہیے, اس کے بعد پھر آپ اسے پوچھیں کہ آپ نے رزلٹ کیا دیا.